किस किस का ईमान है कि आपने जितनी अच्छी प्रस्तुति की, जब प्रस्तुति की जाती है तो वहां पर क्या होता है? खुदा का जलाल होता है, खुदा का तख्त लग जाता है। आपका ईमान है कि खुदावंद का तख्त यहाँ पर लगा हुआ है? हालेलुया। हालेलुया। तो जब खुदावंद का तख्त लग जाता है तो फिर खुदा की आवाज को हम सुनते हैं गौर के साथ, ध्यान के साथ, कि खुदा अपने बंदों के वसीला से क्या कलाम करना चाहता है, और उस कलाम को अपने दिलों में रखते हुए, अपने जहनों में रखते हुए अपने अपने घरों को हम लौटेंगे। ठीक है, आइए हम अपने सरों को एक दफा खुदा उनके हुजूर झुकाते हैं। आसमानी बाप, तेरे हुजूर झुकता हूँ, तेरा फजल, तेरा रहम और तेरा करम जो तूने अपने लोगों पे किया, हम सब पे किया खुदावन, उसके लिए शुक्र बजा लाता हूँ। खुदावन, तूने मुमकिन किया कि हम तेरे घर में आ सके, फ्राहम हो सके, और खुदावन सब ने मिलकर खुदावन तेरी प्रस्तुति की। तेरे खादम अपने भाई राहत गिल के लिए शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने सारी इबादत को कंडक्ट किया। खुदावन अपने बंदा का जोर बन, उनको कामिल सेहत दे, सलामती दे, तंदुरुस्ती दे। और खुदावन पाक खुदा, मैं अपने आप को तेरे हुजूर पेश करता हूँ, इस हाजिर जमायत को तेरे हुजूर पेश करता हूँ। खुदावन एक एक जान का, खुदावन एक एक रूह का, एक एक बदन का तू जिम्मा ले। और खुदावन मुझे खुदावन हिकमत दानाई से मामूर कर। कोई शख्स अपनी हिकमत से, अपनी लियाकत से तेरा पाक कलाम नहीं पेश कर सकता जब तक तेरा पाक रूह मददगार ना हो। खुदावन आसमानी बाप, पाक कलाम के लिए, इबादत के बाकी हिस्सा के लिए तेरी मदद और रहनुमाई मांगता हूँ। तेरी इस दुआ को सुन और कबूल कर, मांगते पा लेते हैं इसी यीशु के नाम से, आमीन। मेरे अजीजों, आज हम यिर्मयाह नबी के सहीफे में से चंद वाकयात आपके साथ शेयर करूंगा। यिर्मयाह नबी 7वीं सदी के आखिर में और 6ठी सदी कबल मसीह के अवाइल में ये हो गुजरा। और ये ऐसा नबी था जिसको जो बहुत हसास तबीयत का मालिक था। उसके लिए लोग कहते हैं कि इसको रोने वाला नबी भी कहा गया, क्योंकि ये अपनी कौम के लिए दर्द रखता था। और जब खुदा उससे कलाम करता और खुदा उसे बताता कि मैं इस कौम इसराइल को मैं सजा दूंगा, क्योंकि इन्होंने अपने हाथों से बुत तराशे हैं और इन्होंने मेरी इबादत तर्क करके उन बुतों की तरफ इनका रुझान हुआ, और अगर ये उस रास्ते से वापस नहीं आएंगे तो मैं इन पर एक बड़ी तबाही भेजूंगा। यिर्मयाह जो है वो यूसिया बादशाह, जिस दौर में 20 साल उसकी जाता था, काहिन बनने की तैयारी कर रहा था, लेकिन खुदा का जो प्रोग्राम है, खुदा का जो इरादा है वो कुछ और था। खुदा चाहता था कि खुदा उसके वसीला से कलाम करे और वो लोगों को और राह पर लाने का सबब बने। और यिर्मयाह नबी की सबसे खूबसूरत बात जो मुझे पसंद है वो ये है कि उसके अंदर नहायत हलीमी, फरोतनी और आजिज़ी थी। जब खुदा ने उसे कलाम किया और उसे कहा कि तेरे पैदा होने से बहुत पहले मैंने तुझे चुन लिया था कि तू मेरा नबी होगा और मेरा पैगाम यहूदा के और इर्द गिर्द के लोगों को सुनाएगा। तो यिर्मयाह ने जवाब में कहा कि ऐ खुदावंद, मुझे ऐसा करने को ना कह। फिर उसने कहा कि मैं तो अभी बच्चा हूं। तीसरी बात उसने कही कि मैं तो अच्छी तरह बोल भी नहीं सकता। बुलंद आवाज में उसने क्या कहा कि मैं तो अच्छी तरह बोल भी नहीं सकता। और खुदा ने फरमाया कि मैं तेरी मदद करने को तेरे साथ रहूंगा। और कलाम कहता है कि फिर खुदा ने हाथ बढ़ाकर यिर्मयाह के मुंह को छुआ और कहा, देख मैंने अपना कलाम तेरे मुंह में डाल दिया है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और आप भी, मेरी गुजारिश है, आप सब भी खुदावंद से उसका कलाम मांगा कीजिए। जब आप शख्सी दुआ करते हैं तो खुदा से उसका कलाम मांगा करें और खुदा से कुव्वत मांगे कि खुदावंद हम तेरे पाक कलाम को आगे दूसरे लोगों तक बयान करने की हमें कुव्वत दे। मेरे अजीजों, यिर्मयाह की जो खिदमत थी वो 50 सालों पर मुहित थी, और इन 50 सालों में उसने 5 बादशाहों के
دور دیکھے جس میں یواس، یہویکیم، یہویاکین، نبوکت نظر اور صدقیہ بادشاہ، ان 5 بادشاہوں کے دور اس نے دیکھے، اور ان تمام ادوار میں وہ قوم بنی اسرائیل کو سیدھے راستے کی تلقین کرتا رہا. جیسے جیسے خدا اس سے کلام کرتا رہا وہ خدا کا پیغام جو ہے لوگوں تک پہنچاتا رہا. اور پھر اگر ہم اس کتاب میں پڑھیں تو آگے لکھا ہے کہ وہ اس کے اندر جو کلام تھا وہ آگ کی طرح تھا، وہ رکنے والا نہیں تھا، وہ خدا کے پاک روح کی قوت سے معمور تھا. اور یرمیا جان گیا تھا جب اس نے عذر یا بہانہ کیا، تو جب خدا نے کہا کہ میں نے تیرے منہ کو اپنے کلام سے بھر دیا ہے، تو وہ جان گیا کہ اب کوئی عذر یا بہانہ نہیں چلے گا، اور وہ تابعداری کے ساتھ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا. پہلا باب جو ہے اور دوسرا باب، اس کے چند واقعات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. خدا نے 2 رویا دکھائیں یرمیا کو، اور پھر خدا نے اس سے پوچھا کہ تو نے کیا دیکھا؟ تو یرمیا نے خدا کو بتایا کہ میں نے ایک رویا جو دیکھی اس میں میں نے بادام کے درخت کی شاخ کو دیکھا. یرمیا نے خدا نے اسے کہا کہ تو نے خوب دیکھا، کیونکہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہوں. بادام کے درخت کی شاخ دکھا کر خدا نے اس کو یہ بتایا کہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہوں. وہ ہمارا خدا نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے. دوسری رویا جب دیکھی اس نے یرمیا نے، تو پھر خدا نے پوچھا کہ تو نے کیا دیکھا؟ یرمیا نے جواب دیا کہ میں نے ایک ابلتی ہوئی دیگ کو دیکھا ہے اور اس کا منہ شمال کی طرف ہے. تب خداوند نے فرمایا کہ شمال کی طرف سے اس ملک کے تمام باشندوں پر آفت آئے گی، کیونکہ انہوں نے غیر معبودوں کے سامنے لبان جلایا ہے، اور انہوں نے اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی دستکاری کو وہ سجدہ کر رہے ہیں. اور میرے عزیزو، ہمارا خدا قوم بنی اسرائیل سے پیار کرتا تھا، کرتا ہے اور کرتا رہے گا. یہ خداوند کے منہ کی باتیں ہیں، اور خدا اپنی قوم کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے اپنے اندر درد رکھتا ہے. دوسرے باب کی دوسری آیت میں خداوند فرماتا ہے کہ تو جا اور یروشلم کے کان میں پکار کر کہہ کہ خداوند فرماتا ہے کہ میں نے تیری جوانی کی الفت اور تیرے بیاہ کی محبت کو یاد کرتا ہوں کہ تو بیابان میں یعنی بنجر زمین میں میرے پیچھے پیچھے چلی. اسرائیل خداوند کا مقدس اور اس کی افزائش کا پہلا پل تھا. خداوند فرماتا ہے کہ اسے نگلنے والے سب مجرم ٹھہریں گے اور ان پر آفت آئے گی. یہ خدا کے منہ کی باتیں ہیں. آج بھی حالات آپ سب کے سامنے ہیں، لیکن خدا اپنی قوم سے پیار کرتا ہے، وہ اپنی قوم کا درد رکھتا ہے، وہ اپنی قوم کو اٹھا کھڑا کرتا ہے. خدا نے کہا کہ اگر یہ لوگ دیوتاؤں کی پرستش کو چھوڑیں گے، سیدھے راستے پر آئیں گے، تو پھر یہ تباہی سے بچ سکتے ہیں. اگر یہ نہیں آئیں گے اس طرح سے اور اسی بتوں کی پرستش کرتے رہیں گے، تو پھر لازم ہے کہ ان کے لیے تباہی آئے. اور یرمیا سوچ میں تھا، کیونکہ اس وقت کی جو بڑی قوت اسور تھی وہ بھی اس وقت کمزور ہو چکی تھی، اور وہ سوچ میں تھا کہ نہ جانے اب یہ کون سا ملک ہوں گے، کون سے لوگ ہوں گے جو اسرائیل پہ حملہ کریں گے. عزیزو، اس کے بعد کے دوسرے باب سے آگے چلیں تو تقریباً 17ویں باب تک خدا کا یرمیا سے مکالمہ چلتا ہے. خدا یرمیا سے بات چیت کرتا ہے. خدا اپنے لوگوں کا گلے آزاری کرتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے یہ سیدھی راہ پر نہیں آ رہے، یہ لوگ جو ہے سیدھے راستے پر نہیں آ رہے میرے بار بار کہنے کے باوجود. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ خدا 18ویں باب میں کہ خدا نے یرمیا سے کلام کیا اور اسے کہا کہ اٹھ اور کمہاروں کا جو محلہ ہے اس میں چلا جا. اور وہاں جا کر وہ کمہار کو دیکھتا ہے. جو ہمارے بچوں نے شاید یہ سین نہ دیکھا ہو، ایک
وہ چاک ہوتا ہے راؤنڈ سا، اور کمہار جو ہے وہ لکڑی کی مدد سے اسے سرکل کرتا ہے، پھر مٹی کو اٹھاتا ہے جو گوندی ہوئی ہوتی ہے، سانی ہوئی مٹی ہوتی ہے، اس کو اٹھا کے اس کے اوپر رکھتا ہے اور اپنے ہاتھوں سے اس برتن کو شیپ دیتا ہے، جو بھی برتن اس سے وہ بنانا چاہتا ہے۔ تو وہ کمہار جو ہے وہ برتن بنا رہا تھا کہ اچانک کسی مٹی میں ایک کنکر یا کوئی چیز آئی اور وہ برتن جو ہے وہ بگڑ گیا۔ اس نے اس کو دوبارہ توڑا، ختم کیا، دوبارہ سے اس میں سے پتھر نکالا اور دوبارہ اس کو گوندا اور پھر اس سے برتن بنایا۔ میرے عزیزو، اس کے بعد جو خدا نے کلام کیا یرمیہ سے کہ تو کمہار سے ایک سراہی مول لے، اور پھر اسے کہا کہ سرداروں کو، بزرگوں کو، کاہنوں کو اکٹھا کر اور وادی ہنوم کو جا، اور وہاں تو جائے گا تو پھر میں تجھ سے کلام کروں گا۔ یرمیہ نے، ہم جانتے ہیں جو دیہاتوں کا کلچر جنہوں نے دیکھا جہاں پہ پانی کا ایشو ہوتا ہے، تو وہاں پر عورتیں جو ہیں وہی پانی بھرنے کا کام کرتی ہیں۔ مردوں کے لیے پانی بھرنا جو ہے وہ اتنا اچھا کام معیوب سمجھا جاتا ہے، یا ان کے رسپیکٹ یا شان کے خلاف سمجھا جاتا ہے۔ تو لیکن خدا کے بندہ نے خدا کا فرمان مانا اور وہ سراہی لے کر لوگوں کو اکٹھا کیا اور وادی ہنوم کی وادی میں وہ چل پڑا، اور ایک چوراہا تھا وہاں پر وہ پہنچ گیا، اور وہ جگہ ایسی تھی جہاں پر لوگ کچرا پھینکا کرتے تھے۔ خدا نے اسے کلام کیا کہ اس سراہی کو تو چوک میں سڑک کے اوپر پھینک دے، گرا دے اور توڑ۔ وہ لازمی بات ہے کہ وہ سراہی ٹوٹ گئی۔ تو خدا نے کلام کیا کہ اگر تو میرے لوگ ہیں وہ میری بات نہیں مانیں گے تو یہ اسی سراہی کی طرح ٹوٹ جائیں گے، بکھر جائیں گے، اور یہ دوبارہ جڑنے کا یہ برتن نہیں ہوتا۔ خدا نے یرمیہ سے کلام کیا، اے اسرائیل کے گھرانے، کیا میں اس کمہار کی طرح تم سے سلوک نہیں کر سکتا؟ جس طرح مٹی کمہار کے ہاتھ میں ہے تم میرے ہاتھ میں ہو، اپنے گناہوں سے توبہ کرو۔ میرے عزیزو، یہ دو رویا جو خدا نے اپنے بندہ کو دکھائیں، سب سے پہلی بات ہم اس کلام کا خلاصہ پیش کرنے کو ہے کہ یرمیہ کی بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ تابع دار تھا، وہ خدا کا فرما بردار تھا، اس میں حلیمی اور فروتنی تھی، اس میں اپنی میں نہیں تھی، اس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ خداوند یہ کام میں کروں گا۔ جب ایک دفعہ اس نے کہہ دیا کہ میں بچہ ہوں، میں بول نہیں سکتا، اور خدا نے اپنا پاک کلام اس کے منہ میں ڈال دیا، پھر اس کے بعد وہ رکا نہیں، وہ چلتا گیا، بڑھتا گیا، جس طرح خدا اس کو حکم دیتا رہا، جس طرح خدا اس کو گائیڈ کرتا رہا۔ اور اگر 20ویں باب سے ہم آگے چلیں تو وہاں پر فشور جو ہے وہ کاہن تھا، اور اس نے اس پہ ظلم کیا، اس کو قید میں ڈالا، کاٹ میں ڈالا، اور پھر اگلے دن اسے چھوڑ دیا، مارا پیٹا بھی گیا، لیکن وہ خدا کے کہنے کے مطابق چلتا رہا۔ پہلی رویا جو اس نے دیکھی، بادام کے درخت کی شاخ، یعنی کہ خدا اپنے منہ کی باتوں کا، اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے وہ ہر وقت بیدار رہتا ہے۔ جتنی باتیں اس کلام میں لکھی ہیں وہ اٹل ہیں، اس میں سے کوئی چیز بدلی نہیں جا سکتی۔ دوسری جو بات تھی کہ آگ پر چڑھی ہوئی دیگ جس کا رخ شمال کی طرف تھا، یہ خدا کے غصہ کو، خدا کے قہر کو، خدا کے غضب کو ظاہر کرتی ہے کہ جب خدا ہمیں منع بھی کرتا ہے، جب خدا ہمیں سیدھا راستہ دکھا رہا ہے، پھر بھی ہم لوگ آج کے دور میں بھی بے شک اگر ہم نے ہاتھوں سے بنا کے بت جو ہے وہ نہیں رکھے، لیکن پھر بھی ہماری زندگیوں میں کوئی نہ کوئی بت قائم ہے، چاہے وہ خوبصورتی کا بت ہے، چاہے وہ اعلیٰ تعلیم کا بت ہے، چاہے وہ اعلیٰ عہدے کا بت ہے، چاہے وہ بڑی فیملی کا بت ہے۔ ہم نے کوئی نہ کوئی بت تراش کے رکھا ہوا ہے، اور ہم اس بت کو خدا کے کلام سے، خدا کے منہ کی باتوں سے، خدا کے ارادیت نہیں دے پاتے جو خدا ہم سے چاہتا ہے۔ پہلی مثال جو خدا کے پاک کلام میں ملتی ہے، یرمیہ کو خدا نے کمہاروں کے محلے میں بھیجا۔ اب یہاں پر جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ جیسے مٹی کی اپنی مرضی کوئی نہیں ہوتی،
मट्टी गूंदी हुई और सानी हुई मट्टी, ऐसी मट्टी अगर वो बहुत सख्त है तब भी उससे बर्तन नहीं बन सकता, अगर वो बहुत ढीली है, नरम है, तब भी वो बर्तन नहीं बन सकता। और अगर हम अपनी ज़िंदगियों पे इम्प्लीमेंट करें कि अगर हमारी ज़िंदगी में सख्ती है, हमारी ज़िंदगी में गरूर है, हमारी ज़िंदगी में बुरा बोलना है, गाली देना है, बदगुमानी करना है, झूठ है, फरेब है, तो फिर हमारी ज़िंदगी से अच्छा बर्तन नहीं बन सकेगा। मट्टी दोबारा गूंदी और सानी जाएगी और फिर वो खुदा की पाक मर्जी के मुताबिक उससे बर्तन बन सकेगा। दूसरी जो एग्जाम्पल थी उस सुराही की जिसको तोड़ दिया गया बाजार में, और ये एग्जाम्पल है कि अगर खुदा का कहर, खुदा का गुस्सा, खुदा का गज़ब गालिब आता है, खुदा सज़ा देता है, तो फिर खुदा ही उस सज़ा में से निकालने की कुदरत रखता है, कोई और कुव्वत उसमें से बाहर नहीं निकाल सकती। वो सुराही जिस तरह टुकड़े टुकड़े हो गई, इसी तरह अगर खुदा की तरफ से किसी को पटक दिया जाए तो उसका दोबारा जुड़ना नामुमकिन है, जब तक खुदा ही उसकी मदद और रहनुमाई ना करे, उसको गाइड ना करे। यिर्मयाह के खिलाफ उस वक्त के काहिन सरदार सब नाराज़ हुए, खफा हुए, और उसके साथ जैसे मैंने बताया कि सख्ती की, उसे कैद में डाला, मारा पीटा, लेकिन अगले दिन छोड़ दिया। और यिर्मयाह फिर जैसे जैसे खुदा उससे कलाम करता रहा, यिर्मयाह उसी तरह से ताबेदारी के साथ खुदा के साथ साथ चलता रहा। अगले अबवाब में देखे तो खुदा ने उसे कहा कि तू मेरे कलाम को तहरीर कर, लिख, और उसने अपने मुंशी को, जो बारूक उसका नाम था, उसको उसने ये जिम्मेदारी सौंपी। यिर्मयाह खुदा का कलाम बोलता जाता था, वो लिखता जाता था। फिर खुदा ने उसे कहा कि तू बादशाह के हजूर लेकर जा इस कलाम को, और बादशाह वो कलाम पढ़ता था, उसने उस सफ़ों को, उन पेपर्स को आग में फेंकता रहा। और यहाँ पर मैं ये भी बता दूँ, ये जो मशहूर है, जो काहिन था जिसने यिर्मयाह के ऊपर सख्ती की, जुल्म किया, अगली आयत में आप पढ़ें तो कलाम में यह पता चलता है कि खुदा ने उसके लिए भी सज़ा तजवीज़ कर दी। यिर्मयाह के वसीला से खुदा ने उसे कहलवा दिया कि मैं तेरी नस्ल को ख़त्म कर दूंगा, मैं तुझे सज़ा दूंगा, क्योंकि तूने मेरे बंदे के ऊपर जुल्म किया, उसको दुख पहुंचाया। तो आज की जो आयत है एक, जो हम याद रख सकते हैं, यशायाह नबी का सहीफा, उसका 64वां बाब और 8वीं आयत, उसमें लिखा है, तो भी है खुदावन तू हमारा बाप है, हम मट्टी हैं, तू हमारा कुम्हार है, और हम सब के सब तेरी दस्तकारी है। आमीन आमीन। इस आयत को अपने दिलों में रखिए, अपने साथ रखिए कि खुदा के हजूर अपने आप को पेश कीजिए, खुदा को कहिए कि खुदावन तू हमारा बाप है और हम मट्टी हैं, और तू हमारा कुम्हार है, हम तेरे हाथों में हैं, तेरी पाक मर्जी के ताबे हैं, तेरी मर्जी है, जिस तरह से चाहे तू हमें बना दे, जो खिदमत तू हमसे लेना चाहता है खुदावन, हमें उसके लिए तैयार कर। और मेरे अजीज़ों, जब हम खुदा की दस्तकारी बन जाते हैं, जब हम अपने आप को खुदा के हाथों में सौंप देते हैं, हमें भी चाहिए कि हम खुदावन के हजूर अपने आप को उसके ताबे करें, अपने आप को इस आयत के मुताबिक मट्टी समझते हुए खुदा से दरख्वास्त करें कि खुदावन तू अपने हाथों में हमें ले ले, और अपनी पाक मर्जी के मुताबिक तू हमें हमसे जो बर्तन बनाना चाहता है, जो तू हम जिस तरह से हमें तू ब्लेस करना चाहता है, उस तरह से कर। खुदावंद आज के पाक कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।